سامنے بہت بڑے شاعر رضا عباس رضا صاحب لاہور، انہاں دے بعد ضمیر الحسن نقوی صاحب، میں نہایت ہی ممنون ہاں قبلہ صاحب دا، اور معذرت کردہ سید بادشاہ دے کول بانی ہون دا حق ادا کر رہے ہیں، ہن تہاڈے سامنے رضا صاحب، انہاں دے بعد ضمیر الحسن نقوی صاحب، اور انہاں دے بعد شوکت رضا شوکت صاحب زوار قائم پوری بھی تشریف لائے. درود بر محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ و نور عرشہ حبیبنا و حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین و لعن اللہ علی اعدائہم ملعونین من یومنا ھذا الی یوم الدین. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صلوات سارے بلند واسطے. ملک پاکستان بلکہ دنیا کا ذاکری شاعری کا ایک انتہائی معتبر نام جناب شوکت رضا شوکت تشریف لے آئے. آپ درود کی چھاؤں میں ان کا استقبال کریں، مل کے درود پڑھ لے محمد و آل محمد. بسم اللہ. ایک درود اور پڑھ درود بر محمد و آل محمد. انتہائی مختصر وقت میں دو چار گزارشات آپ کی بہترین سماعتوں کو ہدیہ کرنی ہے. قبلہ تشریف فرما ہے جو لفظ کی قدر کرنے والے ہیں. امام حسن عسکری علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، پہلا جملہ آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کاروں کو، زیادہ دیر میں نے رکنا نہیں ہے، دو چار گزارشات. معصوم فرماتے ہیں ہم بارہ کائنات پر حجت ہیں،
جو تھک گیا اس کا اپنا مقدر، گرمی ہر بندے کو لگ رہی ہے، میں نے دیر نہیں کرنی، آپ نے سوچنا ہے میں نے ممبر چھوڑ دینا ہے۔ معصوم فرماتے ہیں ہم 12 کائنات پر حجت ہیں، ہماری دادی زہرا ہم پر حجت۔ ہاں کیا بات ہے، زندہ سلامت رہو، مولا سلامت رکھے۔ میں نے دیر ہی نہیں کی، کوئی تمہیدی گفتگو ہی نہیں، کوئی چار مصرے میں نے تمہیدی پڑھے ہی نہیں ہیں، بس چار مصرے سنے اور دو قطعے اور آپ سے اجازت لے لینی ہے۔ نگاہ قمر بتا رہی ہے، بتا رہی ہے رضا فضا۔ ہاں ہاں شاباش، جو لوگ سمجھتے ہیں مصرا، جو بندہ سمجھ کے بول سکتا ہے، جسے یہ خیرات ملی ہے زبان پہ علی ولی اللہ کی مہر ہے، دوسرا مصرا سمجھ کے بول دو مجھے قیمت وصول ہو جائے گی۔ نگاہ قمر بتا رہی ہے، بتا رہی ہے رضا فضا۔ کیا نگاہ قمر بتا رہی ہے، بتا رہی ہے رضا فضا، نبی کی بیٹی کے در پہ جھکنا کسی بھی تمغے سے کم نہیں تھا۔ آہا کیا بات ہے آپ کی، اے لری زندہ سلامت رہو۔ شوکت بھائی آپ سے دعا لینے کے لیے، قلم خیرات مجھے ملی ہے امام رضا علیہ السلام سے، زندگی بھی وہیں سے ملی ہے، خیرات بھی وہیں سے ملی ہے، اس لیے ناز بھی اسی بندے پہ کر رہا ہوں جو بندہ مولا کی محبت دل میں رکھتا ہے، چوتھا مصرا سمجھے شاعری سے لگا رکھتا ہو۔ ممکن ہی نہیں ہے وہ بندہ میری آواز کی انگلی تھام کے چل رہا ہو پھر وہ بندہ پیچھے رہ جائے، کوئی ایسا ہاتھ ہو جو ذکر سنے اور پھر رہ جائے نیچے، سر اٹھانا علی کا واسطہ۔ نگاہ قمر بتا رہی ہے، بتا رہی ہے رضا فضا۔ کیا نبی کی بیٹی کے در پہ جھکنا کسی بھی تمغے سے کم نہیں تھا، نبی کی بیٹی کے در پہ جھکنا کسی بھی تمغے سے کم نہیں تھا، سمجھنا آئے تو اپنی قسمت، مگر یہ تاریخ کہہ رہی ہے جناب زہرا کا ایک خطبہ علی کے حملے سے کم نہیں۔ زندہ سلام، زندہ سلام۔ سمجھنا آئے تو اپنی قسمت، مگر یہ تو کیا کہنے آپ، مگر یہ تاریخ کہہ رہی ہے جناب زہرا کا ایک خطبہ علی کے حملے سے کم نہیں، جناب زہرا کا ایک خطبہ علی کے حملے سے کم نہیں۔ یہ چار مصرے اب جو میں آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کرنے جا رہا ہوں، شوکت بھائی میں آپ نے جب دسترخوان کی مجلس پڑھی میں آیا تھا آپ کی زیارت کرنے کے لیے، وہاں کوئٹہ کے ایک بانی وہاں پہ آئے ہوئے تھے ملنے کے لیے، ایک صاحب وہ بھی اس مجلس میں موجود، اور مجھے انہوں نے کہا کہ، میں نے کہا اس مرتبہ آپ نے جناب سیدہ کے جشن پہ کس کو بلایا، انہوں نے کہا جی انگلینڈ سے ایک شاعر تھے ان کو بلایا تھا، نام پتہ نہیں کوئی عامر تھا۔ تو میں نے کہا کیسے رہ، کہا جب انہوں نے آپ کے چار مصرے پڑھے نا جو آپ نے 2 سال پہلے وہاں پڑھے تھے، تو ہمیں یقین ہو گیا کہ انگلینڈ والے شاعر پر ہم نے پیسے صرف بلا وجہ کیے۔ چار مصرے یہ وہ ہیں، آپ نے سنے ہوں گے، ذاکرین سے بھی سنے ہوں گے، کئیوں نے تو اپنا نام لے کے پڑھا، نام رضا حذف کر دیا اور یہ چار مصرے پڑھے ہیں۔ میں آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کرتا ہوں، عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ سیدہ۔ آہا شاباش یار، ممنون ہے میں اس بندے کا جو بندہ مصرا سمجھ کے بولے۔ عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ سیدہ، مصرا دوسرا سنیں، عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ سیدہ، ابلیس کا وکیل ہے گستاخ سیدہ۔ آہا شاباش، میں بہت شکر گزار ہوں جو بندہ ان مصروں کو سمجھ کے بولتا ہے۔ پہلے مصرے کا کافیہ ہے عبرت کی ایک دلیل، دلیل کافیہ، دوسرا مصرے میں وکیل کافیہ۔ شوکت بھائی آپ اس ذاکری شاعری کے بے تاج بادشاہ ہیں، آپ سے دعا لینی ہے، چوتھے مصرے کا کافیہ کوئی بندہ بتاتا نہیں ہے، کم از کم شاعر تو بالکل نہیں بتاتا، میں چوتھے مصرے کا کافیہ پہلے بتاتا ہوں اور پھر چوتھے مصرے پہ داد لیتا ہوں۔ پہلے مصرے کا کافیہ دلیل، دوسرے مصرے کا کافیہ وکیل، چوتھے مصرے کا کافیہ ہے خود کفیل۔ بچوں کو بھی معنی سمجھ میں آ جائے، بس سمیٹ دی میں نے بات۔ خود کفیل اسے کہتے ہیں جس کے پاس شے اتنی مقدار میں موجود ہو وہ کسی کا محتاج نہ ہو۔ مثلاً پاکستان کے پاس کپاس مقدار میں بہت ہے، پاکستان کو کپاس کہیں سے منگوانا نہیں پڑتا،
ایران تیل کے معاملے میں خود کفیل ہے، ایران کو تیل کہیں سے لینا نہیں پڑتا، خود کفیل کا معنی ذہن میں رہے، شے اتنی وافر مقدار میں اس کے پاس موجود ہو کہ اس کو کوئی شے وہ منگوانی نہ پڑے کسی سے، خود کفیل کا معنی ذہن میں رہے۔ اور میں چہروں کی زیارت کر رہا ہوں مصرع پڑھنے سے پہلے، مصرع پڑھنے کے بعد فیصل بھائی میں پھر چہروں کی زیارت کروں گا، میں دیکھوں گا کس کا چہرہ کھلا ہے، کس کے چہرے پہ جھریاں نمودار ہو گئی ہیں، دیکھنا میری طرف ہے، عبرت کی ایک دلیل ہے۔ گستاخ سیدہ ابلیس کا وکیل ہے، گستاخ سیدہ جسے خود کفیل کا معنی آتا ہے وہ بندہ معنی ذہن میں رکھے پھر وہ چپ رہ جائے، میں سمجھوں گا وہ بندہ مجلس میں نہیں آیا، دیکھنا میری طرف، عبرت کی ایک دلیل ہے۔ گستاخ سیدہ ابلیس کا وکیل ہے، گستاخ سیدہ اس کو کسی کی کوئی ضرورت نہیں، رضا لعنت میں خود کفیل ہے گستاخ سیدہ۔ اور میں فضائل پہ چھوڑ، امام زمان آپ کی توفیقات میں اضافہ فرما، بس آخری چار مصرے اور نظم کا وقت ہی نہیں ہے، زندگی تو انشاءاللہ پھر۔ حب در زہرا کو جو ایمان نہیں سمجھا، شاباش، کیا کہنے آپ کے سننے کے، احساس ہو رہا تھا کہ گرمی ہے، تھکاوٹ کا احساس ہو جاتا ہے، بندہ تھک جاتا ہے، صبح سے مجلس شروع ہے، لیکن علی کی عزت کی قسم ہے دوسرا مصرع پڑھتا ہوں، کائنات کی قیمت کے وزن کا مصرع ہے، کوئی بندہ چپ رہ جائے میں سمجھوں گا وہ بندہ ذہنی طور پہ کہیں اور موجود تھا، مجلس میں موجود نہیں ہے۔ حب در زہرا کو جو ایمان نہیں سمجھا، حب در زہرا کو جو ایمان نہیں سمجھا، بس حفظ کیا اس نے وہ قرآن نہیں سمجھا۔ حب در زہرا کو جو ایمان نہیں سمجھا، آدمی ہر بندہ ہو سکتا ہے، انسان ہر بندہ نہیں ہوتا، غالب نے بھی کہا آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، آدمی سارے ہوتے ہیں، انسان سارے نہیں ہوتے، انسان وہ ہوتا ہے جس میں انسانیت پائی جائے۔ اب ان چہروں کو مخاطب کر رہا ہوں جو عقیدے والے ہیں، جو بندہ عقیدے والا ہو اور چپ رہ جائے اس کا اپنا مقدر ہے۔ چوتھے مصرع ذہن میں رہے، انسان وہ ہوتا ہے جس میں انسانیت پائی جائے، حب در زہرا کو جو ایمان نہیں سمجھا، بس حفظ کیا اس نے وہ قرآن نہیں سمجھا، بس حفظ کیا اس نے وہ قرآن نہیں سمجھا، گستاخ ہوا جو بھی ترے بنت نبی پر، ہم نے کبھی اس شخص کو انسان نہیں سمجھا۔ سارے مل کے بولو ہے ادھر۔